बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। वैसे तो 5 7 8 खबरें हैं, लेकिन 3 टॉप की स्टोरीज हैं जो आपके साथ सबसे पहले करनी है। सबसे बड़ी खबर और अहम खबर ये जिसने पाकिस्तान की सियासत को नजिज किया, जो खबर आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, इदारों की साख को मजरूह किया और ना सिर्फ जो ओहदे हैं बड़े बड़े, जी हाँ, उनकी हुर्मत पामाल हुई। और जमहूरियत पर है पाकिस्तान में, इस पे एक अदद सवाल ज़रूर हुआ। हाँ, जो शख्स बुनियादी शख्सी आज़ादी पर यकीन रखता है उसको गाली दी गई, जिस खबर से मुतालिक मैं भी आपको बताने जा रहा हूँ। जी हाँ, ऑडियो लीक्स, इसकी समाअत हुई। सबसे पहले मैं ज़रा बताऊँ, आप हैरान रह जाएंगे इसमें जो इंकशाफात हैं, और उसके बाद हम कहाँ खड़े हैं ये भी मैं आपको बताऊँगा। और ये ऑडियो लीक्स कौन कर रहा है, ये तमाम इशारे किस तरफ जा रहे हैं, वो भी मैं आपके सामने अभी रखने जा रहा हूँ। और आप बस फास्टन योर सीट बेल्ट। यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जी जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने ऑडियो लीक्स केस में आज समाअत रखी है जी, और वो कर रहे थे जी। अदालत ने ऑडियो रिकॉर्डिंग्स और इसकी लीक्स कौन करता है, स्टार्ट तो बुशरा बीबी, नजमो साकिब वगैरह से हो ना, लेकिन इसमें तमाम कज़िये हैं। इसमें प्राइम मिनिस्टर हाउस भी शामिल है, इसमें जजेस की रिकॉर्डिंग भी शामिल है, इसमें जजेस की फैमिलीज़ की भी रिकॉर्डिंग शामिल है। यानी वो तमाम प्राइम मिनिस्टर हाउस जी, उसकी रिकॉर्डिंग, उसमें वो रिकॉर्डिंग्स जहाँ इमरान खान साहब अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी से बात कर रहे हैं, इसमें वो रिकॉर्डिंग जहाँ शहबाज शरीफ मरीम नवाज़ साहबा को, और मरीम नवाज़ साहबा शहबाज शरीफ साहब से बात करती हुई जा रही हैं, उनकी गवर्नमेंट में वो ग्रिड स्टेशन वगैरह और पता नहीं कौन कौन सी सब चीज़ों का, और उससे मुतल्लिक सेहत कार्ड से मुतल्लिक वो जो सारी बातें आपको याद है, ये तमाम इसके अंदर कज़िये शामिल हैं। मैंने ऐसे नहीं बोला कि सियासत, पाकिस्तान की जमहूरियत, पाकिस्तान के इदारों के सरबराहों, उन तमाम की हुर्मत को पामाल किया है इस केस ने। ये कोई छोटी चीज़ नहीं है, ठीक है जी। आज उसकी थी रिकॉर्डिंग, वो था बाकायदा तौर पर नोटिस भेजा था। प्राइम मिनिस्टर हाउस से पोजीशन पूछी थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने, और ISI से पूछी थी, पाकिस्तान की सबसे टॉप सीक्रेट एजेंसी जी। FIA से, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी से पोजीशन पूछी थी। IB से, इंटेलिजेंस ब्यूरो से पूछी थी। तो आज हर हाल में उन्होंने जवाब जमा कराता था। जवाब सुने और सर धुने, ठीक है जी। सबसे पहले PTA, पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी, जिसके सुपुर्द हम सबकी इज्जत है, हम सब की गुफ्तगू है, हम सब की बातें हैं, जो जो गैजेट इस्तेमाल कर रहा है, मोबाइल इस्तेमाल कर रहा है, उन तमाम की इज्जत और नामूस अगर किसी के हाथ में, तो पाकिस्तान का ये बड़ा इदारा है पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी, जिसके ज़िम्मे है, जो शायद अपनी हद के काम नहीं कर रहा है, उन तमाम हदूद पर काम कर रहा है जहाँ उसको करना चाहिए। वो अभी तक ये नहीं बता सका पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी कि नेट किधर गायब रहा 2 दिन पहले। जानबूझ कर लगाया गया कि इमरान खान साहब का या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इतना बड़ा जलसा एक होने जा रहा है, और वो ताकतें सारी उधर लगा रहे थे कि इंफॉर्मेशन ना पहुंचे। तो बहरहाल पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी की रिपोर्ट के मुताबिक कोई कॉल भी इंटरसेप्ट नहीं की गई या रिकॉर्ड ही नहीं की गई। ये पाकिस्तान का टेली कम्युनिकेशन इदारा कह रहा है अपनी रिपोर्ट में, इन फ्रंट ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जिस पर बाबर सत्तार साहब कहते हैं उन्हें तो सब पता है, ला इनके मुंह से निकलवाना चाहते हैं। उन्हें कहा PTA साफ झूठ बोल रहा है, सिर्फ और सिर्फ झूठ बोल रहा है। उन्हें क्या फेडरेशन एक झूठी रिपोर्ट पेश करने की कोशिश कर रही है? मतलब अदालत को सब मालूम है, सिर्फ कौन क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, कैसे कर रहा है, सब इनके मुंह से निकलवाना चाह रहे हैं। ISI की रिपोर्ट जो अटॉर्नी जनरल के जरिए पेश हुई, रियासत के नुमाइंदे हैं ना इन फ्रंट ऑफ अदालत, तो ISI की रिपोर्ट के मुताबिक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से रिपोर्ट लेना पड़ेगी। यानी ISI को भी नहीं पता, सोशल मीडिया के, यानी किसी ने वो ट्विटर पे लगाई, उसके बाद पाकिस्तान के तमाम मेन स्ट्रीम मीडिया पर वो ऑडियो लग गई, और फिर एक सर्टन ग्राफिक्स हैं जो सारी जगहों पे एक ही जैसे लगते हैं, फिर उसकी रिकॉर्डिंग भी सारी मज़ेदार तरीके से, उर्दू ट्रांसलेशन भी होती है, ये सब जो होता है ना। तो ISI कहती है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से रिपोर्ट लेना पड़ेगी। यानी अभी तक इतनी रिकॉर्डिंग हो गई, ISI रिपोर्ट नहीं ले सकी, ठीक है जी, बकौल अटॉर्नी जनरल साहब ये कह रहे हैं। तभी तहकीकात आगे बढ़ सकेगी। ये अटॉर्नी जनरल साहब का मौकफ है कि एजेंसी ये कह रही है। वो कह रहे हैं अटॉर्नी जनरल साहब कि ऑडियो कहां से लीक हुई, इसके सोर्स का पता नहीं लगा सकते, नामुमकिन बात है, मैं नहीं मानता। अच्छा, बहरहाल अटॉर्नी जनरल साहब ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की एजेंसियों के मुताबिक कि ऑडियो कहां से लीक हुई, इसका सोर्स का पता नहीं लगा सकते, जिस पर जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने ये जुमला बोला है।
یہ جسٹس بابر ستار صاحب نے اپنی عدالت میں جملہ بولا کہ اس کا مطلب ہماری ایجنسیز یہ کہہ رہی ہیں کہ آڈیو کہاں سے لیک ہوئی، اس کے سورس کا ہم پتہ نہیں چلا سکتے. یعنی یہ ہوا نا کہ ہم ایک کھلے گوشت کی طرح بیٹھے ہوئے، جس کا جی چاہے مرضی ایک چوراہے پہ ہیں نچوڑ دے، بمبوڑ دے، بائٹ لے لے، پیس اتار لے. نہیں، ہماری کوئی پرائیویسی نہیں ہے. ہمارے پرائم منسٹر ہاؤس سے لے کے ہمارے کسی بندے کی کوئی پرائیویسی نہیں رہی اب. ٹھیک ہے جی. اور پرائم منسٹر ہاؤس کی جو رپورٹ ہے جی اس کے مطابق سن لیں جی. یہ تو میں نے آپ کو پیٹ کے بتا دیا، آئی ایس آئی بتا دی. پرائم منسٹر ہاؤس کی رپورٹ کے مطابق آڈیو ٹیپ کی کسی ایجنسی کو اجازت ہی نہیں ہے. یعنی نہ آئی ایس آئی، نہ آئی بی، نہ ایم آئی، نہ ایف آئی اے، نہ پی ٹی اے، کسی کو بھی اجازت نہیں ہے کہ پاکستان میں کسی شخص کی آڈیو ریکارڈ کرے. لیک کرنا تو بہت دور کی بات. تو پرائم منسٹر ہاؤس نے اپنی پوزیشن واضح کر دی ہے اور اس کے مطابق آئی ایس آئی، ایف آئی اے، آئی بی کسی کو آڈیو ٹیپ کی اجازت نہیں ہے. یہ بھی اٹارنی جنرل صاحب عدالت کے اندر کہہ رہے ہیں. مزید آگے بتاؤں، ان تمام جوابات پر نا جسٹس بابر ستار صاحب نے کہا کہ اگر سبھی مجبور ہیں، یہ جج صاحب کہہ رہے ہیں، پتہ ہی نہیں سب ہے، انہوں نے کہا اگر سبھی مجبور اور بے کس ہیں تو پھر کس ادارے کے پاس انٹرسیپٹ کرنے کی صلاحیت ہے؟ چلے مجھے یہی بتا دیں، کون ادارہ ہے جو کال ریکارڈ کرتا ہے؟ ٹھیک ہے جی. جو بھی آ رہا ہے میرے پاس وہ یہ کہتا ہے کہ صلاحیت ہی نہیں ہے، تو پھر کس نے انٹرسیپٹ کی؟ کوشچن مارک کے ساتھ. تو بہرحال اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ سر ہم تحقیقات کر رہے ہیں. یار سال سے زیادہ ہو گیا بھائی، پاکستان اتھل پتھل ہو گیا ہے، آپ ابھی تک تحقیقات ہی نہیں کر پائے. اچھا جی، اگر کسی بھی ایجنسی نے کالز انٹرسیپٹ کی، یہ بھی اٹارنی جنرل نے پوزیشن واضح کر دی ہے، پاکستان میں اگر کسی بھی ایجنسی نے کالز انٹرسیپٹ یا ریکارڈ کی ہے تو یہ غیر قانونی ہے. تو جسٹس بابر ستار صاحب نے کہا تو ہم نے چلے یہی بتا دیں، تمام ٹی وی چینلز کو کہا تھا کہ اس قسم کی آڈیو لیکس نشر نہیں کرنی. تو پیمرا نے اس کو نشر کرنے کی اجازت دی؟ کیا پیمرا نے ہدایت جاری کی تھی؟ انہوں نے کہا جی ہم ذرا فیصلہ کر کے بتاتے ہیں. سر ایک تماشا لگا ہوا ہے، ایک زبردست قسم کا ایک تماشا لگا ہوا ہے آج. تو بہرحال یہ میں اگر سادے الفاظ میں بولوں، مجھے اتنی تحقیقات وغیرہ نہیں پتا، تو میں آپ کو یہ بتاؤں ان تمام ریکارڈنگز کا بینیفیشری کون تھا؟ ایک سیاسی جماعت ہے نا، ایک سیاسی جماعت ہے، اور بولتے ہیں مسلم لیگ نون ہے یا پی ڈی ایم ہے. کھرا ڈھونڈ لے، شاید ان میں سے کسی کے پاس ہو جس کو پاکستان کی کوئی ایجنسی نہیں پکڑ پا رہی. کھرا ڈھونڈ لے، ریکارڈ کون کرتا ہے لیک. اگر یہ ساری سٹیٹمنٹ درست ہے تو پھر ان کی طرف اشارہ جاتا ہے. تو اس میں کوئی اتنی مشکل تو بات نہیں ہے، جہاں اشارے اس طرف جا رہے ہیں. تو بہرحال دیکھتے ہیں عدالت اس کو کہاں تک لے گئی. انہوں نے بہرحال اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے کہ اس کو لمبے عرصے تک پین ڈال کے رکھیں. اب دیکھیں بابر ستار صاحب کہاں تک جاتے ہیں. ہاں، تمام کاروائیاں مکمل ہوگی جی، توڑ مروڑ جوڑ توڑ مکمل ہو چکا. تو آج باقاعدہ نون لیگ نے نا ملک میں تمام اپنے جو امیدوار ہیں ان کے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی ہدایت کر دی گئی ہے. اور شہباز شریف صاحب نے ہدایت کی ہے کہ 22 دسمبر تک جتنے بھی امیدوار ہیں وہ پارٹی کے متعلقہ ضلعی صدور کو حلف نامہ جمع کروانا ہوگا. ٹھیک ہے، پارٹی ٹکٹ جس وقت جاری ہوگی اسی صورت میں امیدوار کاغذات نامزدگی واپس لیں گے، اور اس حلف نامے میں یہ لکھا ہوگا کہ جو ٹکٹ ہولڈر ہوگا جس کو پارٹی ٹکٹ دے گی، پھر یہ تمام کے تمام امیدوار اس کی حمایت بھی کریں گے. تو پارلیمنٹ بورڈز کا اجلاس ختم ہو چکا ہے نون لیگ کے جی، تمام انٹرویو مکمل ہو گئے ہیں. اب حتمی فیصلے کے بعد ٹکٹ جاری ہونی ہے. تو بھائی ادھر تیاریاں اس طریقے سے مکمل ہیں. آخر میں نے آنا ہے آپ کو سپریم کورٹ والی اس خبر پہ. تو سائفر کیس میں 12 دسمبر کے آرڈر کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ نے اعتراضات کو کچھ کو ختم کیا، جس میں عمران خان صاحب کو ڈسچارج کر دیا جائے کیس سے متعلق. وہ اعتراض تھا، انہوں نے کہا اس شک کو نکال دیں. باقی بھی اس وقت ختم کیے جا رہے ہیں جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں، کیونکہ فرد جرم سے لے کر اب تک کی تمام کارروائیاں اور ضمانت کہاں تک جانی ہے یہ تمام اس کے اندر ہے. سائفر کیس کے اقدامات عمران خان صاحب نے چیلنج کیے ہیں اس درخواست میں. حتمی فیصلے تک تمام کارروائی کالعدم قرار دی جائے. ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ عمران خان کا یہ بھی کہنا ہے کہ کیس سے مجھے ڈسچارج کیا جائے. تو بہرحال وہ تو ادھر ابھی چل رہا، وہ ایک خاص مرحلہ ہے. اب آ جاؤں عام خبر جو آج کے اخبار میں اشتہار ہے جی، تاحیات نااہلی سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے اور الیکشن ایکٹ میں جو تضاد ہے اس کے معاملے پر سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں آج اخبارات میں اشتہار دے دیا گیا جی، جس میں آئین کا آرٹیکل 62F1 اور الیکشن ایکٹ 232 کے تحت نااہلی کی مدت کا سوال ہے. تو جتنے بھی خواہشمند افراد ہیں وہ اپنی درخواستیں جمع کرا دیں، جنہوں نے اپنی نااہلیت کو کم کرنا ہے، ختم کرنا ہے، جو کچھ بھی اس کے زمرے میں آتے جمع کرا دیں. 2 جنوری 2024 کو 7 رکنی بینچ سماعت کرے گا. ٹھیک ہے جی، مطلب نواز شریف صاحب کے ساتھ جس شخص نے بھی اہل ہونا ہے آ جائیں جی لائن پہ. تو عدالت بڑی لگنے والی ہے.
اب جہانگیر خان ترین، نواز شریف صاحب اور جو بھی ہیں وہ بیچارے جن کا نام بھی نہیں ہے، جن کا نام بہت پیچھے ہے، تمام ایک ساتھ ہو جائیں گے. تو تھینک یو نواز شریف صاحب. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.